بسم الله الرحمن الرحيم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا اللہ پچھلوں کو بخش دینا وقنا عذاب النار اللہ ہمیں آگ کے لباسوں سے بچا لینا اللہ دنیا میں تیرا رب پسند لباس پہنیں گے اللہ جنت کے لباس عطا فرما دینا وہ جہنم کے لباس جن کے لیے تو نے فرمایا ہے کہ کچھ لوگوں کے لیے کاٹے جا چکے ہیں اللہ ان کو ہمارا مقدر نہ بنا دینا ربنا ظلمنا انفسنا اللہ اس قرآن سے دور رہ کے ہم نے اپنی جانوں پر بڑا ظلم کیا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین اللہ اس دوری کے دور میں جو کمیاں ہوئیں اللہ ان کو درگزر فرما دے اللہ ان گناہوں کو بخش دے اللہ تو اگر ہمیں بخشے گا نہیں تو ہم تو خسارے میں جانے والے بن جائیں گے رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین اللہم اغفر لنا وارحمنا واجبرنا واحدنا وارزقنا وعافنا اللہ اللہ سب کے سارے گناہ بخش دے چھوٹوں کے بڑوں کے سب کے سارے بخش دے چھوٹے بڑے بخش دے استغفر اللہ ربی من کل ذنب و توب الیک استغفر اللہ ربی من کل ذنب و توب الیک ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا اللہ تیری محفل میں ہے سورہ عذاب کے اختتام کے مرحلے پر ہے اللہ ہمارا دل جو تیری ہدایت کی طرف چلا ہے اللہ تو اس کو کجی اور ٹیڑھ کی طرف نہ ڈال دینا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين. Allah.